بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج دن کی اچھی بات لے کر آپ کا دوست فیاض جمال بٹ آپ کی خدمت میں حاضر۔ دوستو، کہتے ہیں کہ اپنے اخلاق، کردار اور آخرت کی طرف زیادہ توجہ دیجیے، کیونکہ یہی وہ چیزیں ہیں جو پیچھے رہ جاتی ہیں، کیونکہ ایک نہ ایک دن یہ زندگی ہم سے روٹ کے چلی جائے گی۔ اسی لیے کسی نے کیا خوب لکھا ہے کہ آپ 40 سال کے ہو جائیں تو سمجھ لیجئے کہ زندگی کی اثر شروع ہو چکی ہے۔ اپنے اخلاق، کردار اور آخرت کی طرف توجہ دیجیے، کیونکہ عصر اور مغرب میں زیادہ تاخیر نہیں ہوا کرتی۔ بے شک دوستو، ہم سب کو چاہیے کہ ہم اخلاق، کردار اور آخرت پہ زیادہ توجہ دیں۔ دوستو، یہ تھی آج دن کی اچھی بات۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند ضرور آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ان باتوں کو دوسروں تک پہنچانے میں ہماری مدد کیجیے گا۔ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں اور ایک اچھی بات لے کر حاضر ہو جائیں گے۔ تب تک کے لیے اپنے دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم۔